बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और बड़ी अपडेट ये है कि उस्मान बुज़दार के पास पहुँच गया है तरीन ग्रुप, जहांगीर तरीन ग्रुप, 6 रुकनी वफ्त, और उनसे खाना खा लिया है। उस्मान बुज़दार से खाना खा लिया है जहांगीर तरीन ग्रुप ने। ज़ोहराने पर वो पहुँचा, और आज के वीलाग का आगाज़ जो है वो शेर से करते हैं कि बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतराए खून न निकला। जी बिल्कुल, क्या उस्मान बुज़दार का किला बहुत मजबूत है? ये किले का जिक्र क्यों कर रहे हैं, इसका एक तारीखी तनाजुर है, उस हवाले से आपको तफसीलात बताएंगे। और तरीन ग्रुप के 6 कौन से अरकान हैं जो उस्मान बुज़दार के पास खाना खाने पहुंचे, और हमजा शहबाज भी जो हैं वो 2 कदम पीछे हट गए हैं। ये क्या खबर है, इसकी तफसीलात भी जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। पहले आपको ये बता दें कि तरीन ग्रुप ने जो है वो बुज़दार साहब के यहाँ हाज़िरी दी है। उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब, जिनके ऊपर पहले दिन से ही जब वो वज़ीर आला पंजाब बने तो कई सवालात उनके अपनों और उनके जो मुखालफीन हैं उनकी जानिब से भी उठाए गए, और कहा गया कि बड़े कमज़ोर वज़ीर आला हैं। लेकिन बड़ी कामयाबी के साथ अब तक तकरीबन जो है वो 3.25 साल गुजार चुके हैं, और ये कहा जाता है कि उनका किला मजबूत है। और आज क्या हुआ? आज हुआ ये कि लाहौर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ग्रुप के रहनुमा वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से मुलाकात के लिए ऐवान वज़ीर आला जो है वो पहुँच गए हैं। तफसीलात इसकी ये है कि जहांगीर तरीन ग्रुप के रहनुमाओं के एजाज़ में आज पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार ने ऐवान वज़ीर आला में ज़ोहराने का एहतमाम जो है वो कर रखा है। और जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे, ज़ोहराना जो है वो शायद ख़त्म हो गया और मीडिया से गुफ्तगू भी उनकी शुरू हो गई हो, लेकिन अब तक जिस वक्त मैं ये विलाग कर रहा हूँ वो ज़ोहराना जो है वो जारी है। और इसमें जो शामिल हैं लोग, उसमें जहांगीर तरीन ग्रुप के जो लीडर हैं, जिनको लीडर बनाया गया था, सईद अकबर नवानी, नोमान लंगड़ियार, अजमल चीमा, 3 ये रुकन है। इसके अलावा ओन चौधरी, नज़ीर चौहान और जवार वड़ाइच, ये 6 रुकनी वफ्त में शामिल हैं। और ज़राए के मुताबिक ये जो ग्रुप है PTI रहनुमाओं का, जहांगीर तरीन का, क्योंकि उन्होंने खुद कहा है कि अभी वो PTI के अंदर शामिल हैं, वो अलहदा नहीं हो रहे, इसलिए हम भी यही कह रहे हैं। वो ये जो वफ्त है ये वज़ीर आला पंजाब को अपने तहफ़्फ़ुज़ात से जो है वो आगाह कर रहा है सारे मामले के ऊपर। अच्छा, इसके साथ साथ एक और भी अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो ये है कि इससे पहले ये इतलात आई थी कि स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही से ये ग्रुप जो है वो मुलाकात करेगा और उनसे वक्त मांगेगा पंजाब असम्बली के इजलास में। जो उनके लीडर हैं सईद अकबर नवानी, उनकी तकरीर के हवाले से कि वो अपनी तकरीर वहाँ पर करेंगे, अपने ग्रुप की तरफ से तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो बयान करेंगे। इसके साथ साथ पहले ये खबरें भी आई थी कि शायद वो स्पीकर से मुलाकात में जो है वो अपने लिए अलहदा नशिस्तों का जो मुतालबा है वो भी करेंगे। लेकिन अब जो सईद नवानी है, जिनको पार्लिमानी लीडर बनाया गया है जहांगीर तरीन ग्रुप का, उन्होंने ये वाज़ेह किया है कि बुज़दार को अलग नशिस्तों की दरख्वास्त देने का कोई प्रोग्राम नहीं है आज के जो है वो इस मुलाकात के अंदर, या स्पीकर पंजाब असम्बली को। और उन्होंने ये कहा कि पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार से अलग नहीं हो रहे हैं, अलग नशिस्तें देने का कोई प्रोग्राम नहीं है। और उन्होंने ये कहा कि उस्मान बुज़दार हमारे वज़ीर आला हैं। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा, जिनको पार्लिमानी लीडर बनाया, उन्होंने कहा उस्मान बुज़दार हमारे वज़ीर आला हैं और हमने पार्टी के साथ रहकर मामला तय करने हैं, हमने कभी भी मनफी एक्शन की बात नहीं की है। अच्छा, अब मैं आपको बताऊं कि मैंने क्यों वो जिक्र किया, लेकिन पहले ये बात कर लेते हैं कि फवाद चौधरी ने भी तस्दीक कर दी कि तरीन ग्रुप से वफाकी और पंजाब हुकूमत के राब्तों की उन्होंने तस्दीक कर दी है। और एक TV प्रोग्राम में उन्होंने कहा कि मामला दुरुस्ती की तरफ जा रहे हैं और कुछ शिकायत तरीन ग्रुप की जायज़ हो सकती हैं और कुछ बढ़ा चढ़ाकर भी जो है वो बयान की गई हैं। और उन्होंने कहा कि बैरिस्टर अली ज़फ़र की रिपोर्ट जो भी आए, जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है उनको सब जानते हैं, वो किसी की सिफारिश नहीं करेंगे और किसी को ये नहीं सोचना चाहिए कि इमरान खान इस सारे मामले के अंदर जो है वो मुदाखलत करेंगे। रिपोर्ट आएगी, उसके हवाले से फिर जो भी फैसला होगा वो जो है वो किया जाएगा। और रिपोर्ट का कतन ये मकसद नहीं कि इमरान खान को, जहांगीर तरीन को सेफ पैसेज दे रहे हैं, बल्कि जो भी रिपोर्ट आएगी उसके ऊपर जो है वो हर मुमकिन अमल किया जाएगा। अच्छा नाज़रीन, क्योंकि पंजाब के वज़ीर आला के हवाले से तरीक़े अदम एतमाद और इस किस्म की चीज़ें जो है वो गुज़श्ता काफ़ी दिनों से चल रही हैं, जब से PDM आई, और फिर इस किस्म की खबरें भी आई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की जानिब से कुछ ऑफर्स भी की गई थी, क्योंकि नवाज शरीफ और मरियम नवाज जो है वो मान नहीं रहे थे। उनकी जानिब से ये मौक़िफ़ मीडिया में दिया जाता है, चलवाया जाता है कि वो
یہ چاہتے ہیں کہ عثمان بزدار ہی رہیں وزیر اعلیٰ پنجاب، اور ان کے خیال میں عثمان بزدار ایک کمزور وزیر اعلیٰ ہیں اور وہ اگر رہیں گے تو اس کا پاکستان تحریک انصاف کو نقصان ہوگا، اس لیے وہ انہیں تبدیل نہیں کرنے دینا چاہتے، اور اگر انہیں تبدیل کیا گیا تو پرویز الہی یا کوئی اور ایسا مضبوط وزیر اعلیٰ جو ہے وہ آ سکتا ہے جس کی وجہ سے مسلم لیگ نواز کو نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ وہ موقف ہے جو مسلم لیگ نواز اپنے جو حمایتی میڈیا گروپ میں ان کے حمایتی رپورٹرز ہیں ان کے ذریعے جو ہے وہ یہ موقف عام طور پہ چلواتی ہے۔ اب اس کے حوالے سے بھی کچھ لوگوں کی کچھ مزید رائے بھی ہے، اس کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں، لیکن پہلے یہ جان لیجئے کہ اسی دوران جو ہے وہ یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے متعلق جو ہے وہ بلاول بھٹو نے کہا کہ اصل تو جو ہیں وہ ہیں اپوزیشن لیڈر پنجاب میں اور اصل اپوزیشن ان کے پاس ہے تو وہ ان سے بات کریں گے، اور ان کی طرف سے تاثر دیا گیا پیپلز پارٹی کی جانب سے کہ مریم نواز اور شہباز شریف اگر تبدیلی نہیں چاہتے تو حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے ساتھ مل کر جو ہے وہ تبدیلی لانے کی کوشش کریں گے۔ لیکن آج جو ہے وہ حمزہ شہباز نے بھی اپنا موقف لاہور میں میڈیا سے گفتگو میں بڑے واضح انداز میں کھل کر جو بیان کر دیا۔ اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے وہ بھی اس سچویشن سے جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے ہیں، اور ان سے جب یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جی جہانگیر ترین گروپ سے ہمارا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور نہ ہی ہم جو ہے وہ جہانگیر ترین گروپ کی کسی ایفرٹ میں ان کا جو ہے وہ ساتھ دینے جا رہے ہیں، اور نہ ہی ان کی کوئی اس قسم کی کوشش ہے کہ پنجاب میں جو ہے وہ عثمان بزدار کی حکومت تبدیل کی جائے یا ان کے خلاف کوئی تحریک عدم اعتماد لائی جائے۔ یہ معاملہ جو ہے وہ ابھی قبل از وقت ہے۔ اسی دوران جو ہے وہ نواز شریف کے حوالے سے بھی خبر لگی کہ انہوں نے بھی یہ کہہ دیا جی کہ جہانگیر ترین گروپ کہ ہم ساتھ نہیں ہیں اور ہم اس کو جو ہے وہ ایک پاکستان تحریک انصاف کے اندر کی ایک لڑائی سمجھتے ہیں اور یہ مفادات کا کھیل ہے اور ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے، اور یہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی لڑائی، اس قسم کی کوئی بات انہوں نے کرنے کی کوشش کی کہ یہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی کوئی لڑائی ہے اور ایک دوسرے کو جو ہے وہ ایک دوسرے کے جو نبض ہیں وہ چیک کیے جا رہے ہیں۔ خیر، لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہی نواز شریف جنہوں نے یہ بیان دیا، ان کے خلاف جب 80 کی دہائی میں یہ بات ہوئی کہ ان کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی، ان کے اپنے گروپ، ان کے اپنی پارٹی کی جانب سے، اس میں چودھری برادران کا نام تھا، چودھری شجاعت چودھری پرویز الہی کا، تو جن کے وہ چہیتے تھے نواز شریف، ان کے جو جن کو کہا جانا چاہیے، بلکہ بلاول تو کہتے بھی ہیں اور مسلم لیگ نون بھی کسی وقت مانتی تھی، اب تازہ ترین اطلاعات کا نہیں پتہ، جن کو اپنے روحانی باپ کا درجہ دیتے ہیں، جنرل ضیاء الحق، ان کی جانب سے ایک بیان سامنے آیا تھا۔ جنرل ضیاء الحق مرحوم نے جو ہے وہ یہ لفظ ان کی جانب سے روشناس کرایا گیا، انہوں نے یہ کہا کہ نواز شریف کا قلعہ بہت مضبوط ہے۔ قلعہ جو ہمیں پنجابی سننے والے ہیں یا باقی بھی جو لوگ جانتے ہیں، کیونکہ اردو میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، شاید پشتو میں بھی ہوتا ہو، قلعہ جو ہے وہ کس کو کہا جاتا ہے؟ پنجابی میں یہ لفظ آیا جہاں پر جو ہے وہ باندھے جاتے ہیں مال مویشی اور جو پالتو آپ کے ہوتے ہیں جانور، کو گاؤں وغیرہ میں قلعہ اس کو کہتے ہیں۔ خیر، قلعے کی کچھ اور ڈیفینیشنز بھی ہیں اور اس کے حوالے سے کئی محاورے بھی ہیں۔ تو انہوں نے نواز شریف کے متعلق یہ کہا کہ نواز شریف کا قلعہ بہت مضبوط ہے۔ مقصد اس کا یہ تھا کہنے کے لیے کہ ان کی کرسی جو ہے وہ بہت مضبوط ہے۔ بھٹو صاحب نے بھی کبھی اپنی کرسی کے متعلق جو ہے وہ یہ بات کہی تھی۔ اچھا، پھر یہ نواز شریف کے متعلق جب یہ بات ہوئی کہ ان کا قلعہ بہت مضبوط ہے، تو ان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد تھی وہ ہوا میں اڑ گئی، اور میاں نواز شریف اس کے بعد پھر پوری طاقت اور قوت کے ساتھ جو ہے وہ پنجاب کے تخت پر حکومت کرنے لگے۔ اچھا، یہاں جو عثمان بزدار صاحب کے قلعے کا معاملہ ہے، ان کا قلعہ اور ان کی جو کرسی ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے عمران خان کی طاقت، عمران خان کی پاور اور عمران خان کے ڈیسیژن کے اوپر۔ اور جب انہوں نے پہلے دن سے یہ واضح انداز میں اعلان کیا اور اس کے بعد پھر مسلسل یہ بار بار ان کی جانب سے یہ اعلانات کیے جاتے رہے کہ پنجاب میں ان کے وزیر اعلیٰ عثمان بزدار ہی ہوں گے، اور عثمان بزدار مضبوط ترین وزیر اعلیٰ ہیں اور عثمان بزدار بہترین انداز میں ڈیلیور کر رہے ہیں، اور بار بار جب بھی عثمان بزدار کے حوالے سے کوئی بھی تنقید ہوئی تو عمران خان بار بار لاہور جا کے ان کے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ یعنی عثمان بزدار کے پیچھے کوئی فوجی جرنیل نہیں کھڑا ہوا نواز شریف کی طرح کہ اس نے کہا ہوگا نواز شریف کا قلعہ مضبوط ہے جنرل ضیاء کی طرح، بلکہ ان کے اپنی پارٹی کے جو رہنما ہیں، ان کے جو وزیر اعظم ہیں عمران خان، انہوں نے انہیں فل کانفیڈنس دیا اور بار بار ان کے پیچھے جا کر وہ کھڑے ہوئے۔ اس تاثر کے باوجود کہ میڈیا کے اندر بڑی جو ہے وہ زور لگا کر ایک تاثر دینے کی کوشش کی جاتی رہی ماضی میں، اور اب بھی دی جاتی رہی ہے کہ شاید راولپنڈی کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے عثمان بزدار کی وزارت اعلیٰ ہے اس حوالے سے کوئی تحفظات ہیں، یا وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس قسم کی کوئی تبدیلی جو ہے وہ آنی چاہیے۔ تمام طرح ایسے مواقع کے اوپر جب بھی یہ تاثر دیا گیا اور جب یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ کوئی جنرل باجوہ کے اور عمران خان کے کوئی تحفظات ہیں عثمان بزدار کے اوپر، ہر اس موقع کے اوپر عمران خان خود جو ہے وہ سامنے آئے اور ایک طرح سے انہوں نے پریکٹیکلی یہ بات ثابت کی کہ عثمان بزدار کا جو قلعہ ہے وہ بہت مضبوط ہے۔ اسی دوران جب چودھری نثار کی اب انٹری ہونے جا رہی ہے اور ایک مرتبہ پھر یہ سیاسی تھیوریاں جو ہیں وہ پیش کی جا رہی ہیں، تو ایسے موقع کے اوپر پیپلز پارٹی نے جو آفر کرائی تھی
وہ بھی اب جو ہے وہ بیک فٹ ہوتے نظر آ رہے ہیں. نواز اور مریم بھی تیار نہیں ہیں, ان کی جانب سے بھی خبریں آ رہی ہیں. اور آج حمزہ شہباز بھی اس سارے معاملے کے اوپر پیچھے ہٹ گئے ہیں. جہانگیر ترین گروپ نے تو خیر پہلے ہی کر دیا ہے کہ عثمان بزدار ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں. تو اس طرح تمام تر یہ جو کوششیں ہوئی تھی چائے کی پیالی میں طوفان لانے کی, یہ فی الوقت تک جو ہے وہ دم توڑتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور اب آخری تھیوری وہی باقی رہ جاتی ہے چودھری نثار والی. یہ چودھری نثار جب رکن اسمبلی کا حلف اٹھائیں گے تو کیا ہوگا. خیر وہ بھی اس وقت صرف اپنی جو ہے وہ نشست بچانے کے لیے اسمبلی میں آ رہے ہیں. تو ناظرین فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. جلد آپ خدمت میں دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.